व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको रोज़ों के मुतल्लिक ये अर्ज़ करूँगा कि जिनसे रोज़ा फासिद हो जाता है और जिनसे रोज़ा फासिद नहीं होता। अज़ीज़ मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में रोज़ा फ़र्ज़ करार दिया है और फिर फ़र्ज़ के जो है अहकाम बेशुमार हैं। तो मैं आपको रोज़े के मुतल्लिक ये अर्ज़ करूँगा कि रोज़ा तोड़ने से या भूल कर, ये तमाम जो हैं चीज़ें हैं, मैं इंशाअल्लाह इसके बारे में आपको मालूमात फ़िक़्ह हनफी से और मुतबर फ़िक़्ह की किताबों से रोशनास कराऊँगा। रोज़ा तोड़ने वाली चीज़ें दो किस्म की हैं। पहली किस्म मैं अर्ज़ करता हूँ कि पहली किस्म क्या है। अज़ीज़ मतलब पहली किस्म वो है जिनसे कज़ा लाजिम आती है, कफ़ारा लाजिम नहीं आता। अगर रोज़ादार कुछ भूल कर खा ले या पी ले या मुजामत कर ले तो रोज़ा नहीं टूटता। इस हुक्म में फ़र्ज़, इस हुक्म में नफल में कुछ फ़र्क नहीं है। ये मसला जो मैंने अर्ज़ किया है ये हिदायत शरीफ में भी मौजूद है और आलमगीरी किताब में भी मौजूद है। कोई शख्स कुछ खा ले, यानी कोई आदमी, औरत हो या मर्द हो, कुछ खा रहा हो और किसी ने कहा कि तू रोज़ादार है और उसको याद नहीं है, यानी उसे याद नहीं आता, तो सही ये है कि रोज़ा उसका फासिद हो जाएगा। ये ज़हीरिया में लिखा है और आलमगीरी किताब में भी ये मसला मौजूद है। अगर कोई शख्स किसी रोज़ादार को कुछ भूल कर खाते हुए देखे तो अगर उसमें इतनी कुव्वत देखे कि रात तक रोज़ा तमाम करेगा तो मुख्तार ये है कि उस याद ना दिलाना बेहतर है, उसको मकरूह है। और अगर रोज़ा से ज़ईफ़ हो जाएगा, यानी मैं मसला फिर अर्ज़ कर देता हूँ कि अगर कोई शख्स किसी रोज़ादार को कुछ भूल कर खाते हुए देखे तो अगर उसमें इतनी कुव्वत देखे कि रात तक रोज़ा तमाम करेगा तो मुख्तार यह है कि याद ना दिलाना उसको मकरूह है। और अगर रोज़ा से ज़ईफ़ हो जाएगा, मसलन बहुत बूढ़ा हो, तो अगर खबर न करे यानी न बताए तो जायज़ है। ये ज़ाहिरिया में भी मसला मौजूद है और फतावा आलमगीरी में भी ये मसला मौजूद है। और अगर कोई ज़बरदस्ती करने से या ख़ता करने से कुछ खा ले तो कज़ा लाजिम आएगी, कफ़ारा लाजिम नहीं आएगा। ये मसला फतावा काजी खां में भी मौजूद है और फतावा आलमगीरी के अलावा और बाकी फ़ुक़हा कराम ने अपनी अपनी किताबों में ये मसला लिखा है। अब मैंने आपको ये बताया कि ख़ता करने से, ख़ता का मतलब क्या है। ख़ता करने से कुछ खा ले पी ले, ख़ता का मतलब मैं अर्ज़ कर देता हूँ, शायद आपको ख़ता का माना समझ में ना आए। ख़ता उसको कहते हैं कि रोज़ा याद हो और उसके तोड़ने का कसद ना हो और फिर वो कुछ खा ले कुछ पी ले, और भूलने वाला उसके खिलाफ है। ये मसला निहाया में भी मौजूद है और मसला ये बहरुर रैक में भी मौजूद है और फतावा आलमगीरी में भी ये मसला मौजूद है। अगर कुली की या नाक में पानी डाला और पानी अंदर चला गया तो अगर रोज़ा उसको याद था तो फासिद हो गया और उस पर कज़ा लाजिम आएगी, और जो याद ना था यानी उसको रोज़ा याद ना था तो फासिद ना होगा। ये मसला खुलासा किताब में लिखा है और इसी पर इत्माद है। ये फ़िक़्ह की किताब मोतबर है। अगर किसी ने रोज़ादार की तरफ कुछ फेंका और वो उसके हलक में जा पड़ा तो उसका रोज़ा फासिद हो गया, इसलिए कि वो बमंज़िला खाती की है, यानी ख़ता करने वाला। इसी तरह अगर नहाया यानी गुस्ल किया और उसके हलक में पानी चला गया तो भी यही हुक्म है जो मैंने अर्ज़ किया। ये मसला सिराजुल विहाज में भी मौजूद है और आलमगीरी में भी मौजूद है।
اگر کوئی پانی پی لے تو اس کا روزہ فاسد ہو جائے گا اگر وہ بھولنے والے کے حکم میں، اور وہ بھولنے والے کے حکم میں نہیں ہے، اس واسطے کہ سوتا ہوا یا بے ہوش اگر کسی جانور کو ذبح کرے تو اس ذبیحہ کا کھانا حلال نہیں، اور جو شخص ذبیحہ کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنا بھول جائے تو اس کا ذبیحہ جائز ہے۔ یہ فتاوی قاضی خان میں لکھا ہے۔ میں نے جو مسئلہ اوپر عرض کیا اس کی مثال میں دے رہا ہوں۔ اگر کوئی شخص ایسی چیز نکل گیا جو بموجب عادت کے دوا یا غذا نہیں ہے جیسے پتھر یا مٹی، تو کفارہ واجب نہیں ہوتا۔ اجل مطلب کیوں نہیں ہوتا کہ جس چیز سے نفرت آتی ہے، گہن آتی ہے، تو وہ چیز کھانے سے اجل مطلب اس پر کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ اس بات کو جو ہے نا یاد رکھنا ہے، نفرت جس چیز سے آئے روزہ تو ٹوٹ جائے گا، فاسد ہو جائے گا، لیکن قضا لازم نہیں آئے گی۔ یہ مسئلہ جو میں نے عرض کیا یہ متبین میں بھی لکھا ہے اور فتاوی عالمگیری میں بھی موجود ہے۔ اگر سنگریزہ، یعنی سنگریزہ کہتے ہیں پتھر کو، کنکری کو، یا گٹھلی یا پتا یا ڈھیلا یا روئی یا تنکا یا کاغذ کوئی عورت یا مرد روزے دار نکل گیا تو اس پر قضا لازم آئے گی، کفارہ لازم نہ آئے گا۔ میں پہلے عرض کر دیا ہے، کیونکہ جس چیز سے نفرت یا گہن آتی ہے اس پر کفارہ لازم نہیں آتا، لیکن روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ خلاصہ میں بھی لکھا ہے اور عالمگیری بھی موجود ہے، میں بھی موجود ہے۔ اگر بھی جو ہے ابھی پکی نہ ہو اور نہ بطور ترکاری کے پکائی ہو، اس کو نگل گیا تو کفارہ نہیں ہے، اور اگر تازہ اخروٹ نگل جائے تو بھی یہی حکم ہے۔ یہ مسئلہ نہر الفیق میں موجود ہے۔ اگر خشک اخروٹ یا خشک بادام نگلا تو بھی یہ کفارہ اس پر یعنی کفارہ نہیں ہے، اور اگر انڈا ماں چھلکے یا انار ماں چھلکے کے نگل گیا تو بھی کفارہ نہیں ہے، اس لیے کہ اس سے اجل محترم نفرت ہے، ان چیزوں سے گہن آتی ہے آدمی کو۔ پستہ اگر تازہ ہے تو بمنزلہ اخروٹ کے ہے، اگر خشک ہو اس کو چبائے اور اس میں مینگ ہے یعنی کہ گودا ہے، اس کو مینگ کہتے ہیں، تو کفارہ لازم آئے گا، اور اگر بغیر چبائے نکل گیا تو سب کے نزدیک کفارہ لازم نہیں آتا، اور اگر اس کا سر پھٹا ہوا ہے تو بھی عام فقہاء کرام کے نزدیک کفارہ لازم نہیں آتا۔ یہ مسئلہ فتاوی قاضی خان میں موجود ہے۔ اگر خربزہ کا چھلکا نکل گیا تو اگر وہ خشک ہے تو ایسی حالت میں ہے کہ اس سے نفرت معلوم ہوتی ہے تو کفارہ لازم نہیں آئے گا۔ اگر تازہ ہے اور ایسا ہے کہ اس سے نفرت نہیں ہوتی تو کفارہ لازم آئے گا۔ یہ مسئلہ ظہریہ میں بھی موجود ہے۔ اگر چاول یا باجرہ کھا لیا تو کفارہ واجب نہ ہوگا، یہ ذخیرہ میں لکھا ہے۔ مسور ماش کے کھانے سے بھی کفارہ واجب نہیں ہوتا، یہ مسئلہ زہدی میں موجود ہے۔ اگر ایسی مٹی کھا لی جس سے سر دھویا کرتے ہیں تو یہ روزہ تو اس کا یعنی روزے دار کا روزہ فاسد ہو جائے گا، اور اگر مٹی کے کھانے کی اس شخص کو عادت ہے، عورت ہو یا مرد ہو، تو قضا کفارہ واجب ہوگا، یہ مسئلہ ظہیریہ میں لکھا ہے۔ دھاتوں کے درمیان جو کچھ رہ گیا ہے اگر وہ تھوڑا ہے تو اس کے کھانے سے روزہ فاسد نہیں ہوتا، اور اگر بہت سی فاسد ہو جاتا ہے، اگر بہت ہے یعنی کہ منہ میں تو اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ چنے کے برابر یا اس سے زیادہ ہو تو بہت ہے، اگر کم ہو تو تھوڑا ہے، اور اگر اس کو منہ میں سے ہاتھ میں لے کر پھر کھایا تو چاہیے کہ روزہ فاسد ہو جائے، یہ کافی میں مسئلہ موجود ہے، اور اس پر کفارہ واجب ہونے میں بہت سے قول ہیں۔ فقہ رحمۃ اللہ علیہ یہ کہا کہ ایسا یہ ہے کہ کفارہ واجب نہ ہوگا، یہ مسئلہ خلاصہ میں لکھا ہے۔ اور اگر اس کے دانتوں میں کوئی تل رہ گیا ہے، اس کو نگل گیا تو روزہ فاسد نہ ہوگا، اور اگر باہر سے لے کر تل نکلا تو روزہ فاسد ہو جائے گا، اور کفارہ کے واجب ہونے میں اختلاف ہے۔ مختار یہ ہے کہ اس کا بغیر چبائے نکلا ہے تو کفارہ واجب ہوگا، یہ مسئلہ غیاسیہ اور فتاوی قاضی خان اور فتاوی عالمگیری میں موجود ہے، اور یہی مسئلہ اصح ہے یعنی صحیح ہے، یہ محیط شخصی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے۔ اور اگر اس کو چبایا تو روزہ فاسد نہیں ہوگا، لیکن اگر اس کا مزہ حلق میں معلوم ہوا تو روزہ فاسد ہو جائے گا، اور یہی بہت ٹھیک ہے، درست ہے، صحیح ہے۔ اور ہر تھوڑی چیز چبانے میں قاعدہ کلیہ یہی ہے جو میں نے عرض کیا ہے۔
یہ مسئلہ فتح القدیر میں موجود اور عالمگیری میں بھی لکھا ہے۔ اگر گیہوں کا دانہ چبایا تو روزہ فاسد نہ ہوگا، اس لیے کہ وہ منہ میں ہی فنا ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ فتاوی قاضی خان نے لکھا ہے اور فتاوی عالمگیری نے بھی ان سے نقل کیا ہے۔ اگر کوئی لقمہ دوسرے کے کھانے کے لیے چبایا پھر اس کو نگل گیا تو ظاہر یہ ہے کہ کفارہ نہ ہوگا۔ یہ وجیز قدری میں لکھا ہے، قرطبی نے بھی لکھا ہے اور فتاوی عالمگیری میں بھی موجود ہے۔ اگر سحری کا کوئی لقمہ اس کے منہ میں باقی تھا اور سحر طلوع ہو گئی تو پھر اس کو نگل گیا، یا بھول کر روٹی کا ٹکڑا کھانے کے واسطے لیا اور جب اس کو چبا لیا تو یاد ہوا کہ روزہ دار ہے، پھر باوجود یاد آنے کے وہ نگل گیا، تو بعضوں نے کہا ہے کہ اگر منہ سے باہر نکالنے سے پہلے نکل گیا تو اس پر کفارہ لازم آئے گا، اگر منہ سے باہر نکالا اور پھر نگل گیا تو کفارہ لازم نہ ہوگا۔ یہ صحیح ہے جو میں نے مسئلہ عرض کیا ہے، اس صحیح کہنے والا فتاوی قاضی خان ہے۔ اگر دوسرے کا تھوک نکل گیا تو روزہ فاسد ہو گیا، کفارہ لازم نہ ہوگا، کیونکہ تھوک میں نفرت اور گہن آتی ہے۔ ہاں لیکن اگر اس کے محبوب کا تھوک ہے تو کفارہ بھی لازم ہوگا۔ اگر اپنا تھوک ہاتھ میں لے کر پھر نکل گیا تو روزہ فاسد ہو جائے گا، لیکن کفارہ لازم نہیں آئے گا، اس لیے کہ تھوک میں گہن اور نفرت ہوتی ہے۔ یہ مسئلہ وجیز قرطبی نے بھی لکھا ہے اور فتاوی عالمگیری میں بھی موجود ہے۔ اگر کسی کے ہونٹ کسی کے ہونٹ یا پھر تین کرتے وقت یا اور جو ہے تھوک میں درمیان تر ہو جائیں، یعنی بات وغیرہ کرتے ہوتے ہونٹ وغیرہ باتیں کرتے ہوئے تر ہو جاتے ہیں، یا پھر اس کو نگل جائے روزے دار، تو ضرورت کی وجہ سے روزہ فاسد نہ ہوگا۔ یہ مسئلہ زاہدی نے لکھا ہے۔ اور اگر اس کے منہ میں رال ٹھوڑی تک ہے، اس کا تار منہ کے اندر کے لعاب سے ملا ہوا تھا، پھر وہ اس کو منہ کے اندر لے جا کر نگل گیا تو روزہ جو ہے نہیں ٹوٹے گا، اس لیے کہ اس کا باہر نکلنا پورا نہیں ہوا تھا، اور اگر اس کا تار ٹوٹ گیا تھا تو اس کا حکم برخلاف ہے۔ یہ مسئلہ ظاہریہ اور اس کے علاوہ عالمگیری میں موجود ہے۔ حجت میں بھی یہ مسئلہ ہے کہ کسی شخص کو یہ بیماری ہے کہ اس کے منہ سے پانی نکلتا ہے اور پھر منہ میں داخل ہوتا ہے اور حلق میں چلا جاتا ہے تو اس کا روزہ فاسد نہ ہوگا۔ یہ مسئلہ تاتار خانیہ، عزیز المحترم، تاتار خانیہ ایک فتاوی ہے، جس طرح مغل خاندان نے فتاوی عالمگیری یا فتاوی ہندیہ لکھا ہے، اسی طرح وہ تاتار خان جو ہے بادشاہ گزرے ہیں، ان کی حکومت رہی ہے، انہوں نے فتاوی کا نام تاتار خانیہ اس کا نام لکھ دیا تھا، اور عالمگیری بادشاہ جو مغل ہے، پٹھان ہے، اس نے فتاوی عالمگیری اپنے نام پر فتاوی عالمگیری یا فتاوی ہندیہ لکھا گیا۔ اگر مدمدہ یعنی کلی کے بعد کچھ تری ہو نہ باقی رہی اور اس کو تھوک کے ساتھ نگل گیا تو روزہ نہ ٹوٹے گا، اور اگر اس کے دماغ سے ناک پر ریٹھ آئی اور پھر اس کو چڑھا گیا اور عمدن یعنی جان بوجھ کر حلق میں لایا تو وہ روزہ اس کا ٹوٹے گا، اس لیے کہ وہ بمنزلہ تھوک کے ہے۔ یہ مسئلہ محیط سخسی میں لکھا ہے۔ اگر کسی نے خون کھا لیا تو ظاہراً روایت کے بموجب اس پر قضا لازم ہوگی، کفارہ لازم نہ ہوگا، اس لیے کہ اس سے طبیعت کو نفرت آتی ہے۔ جس چیز سے نفرت آتی ہے اس سے کفارہ لازم نہیں ہوتا، لیکن روزہ فاسد ہو جاتا ہے۔ یہ مسئلہ ظاہریہ میں موجود ہے۔ خون اگر دانتوں سے نکل کر حلق میں داخل ہو جائے تو اگر تھوک غالب ہے تو کچھ حرج نہیں، اگر خون غالب ہے تو روزہ فاسد ہو جائے گا، اگر دونوں برابر ہیں تو بھی بطور استحسان روزہ فاسد ہو جائے گا۔ کسی روزہ دار نے اب ریشم کا کام کیا اور ریشم اس کے منہ میں چلا گیا اور اس کا سبز یا زرد یا سرخ رنگ کٹ کر تھوک میں چلا گیا، مل گیا اور تھوک رنگین ہو گیا اور وہ اس کو نگل گیا اور روزہ اس کو یاد ہے تو روزہ فاسد ہو جائے گا۔ یہ مسئلہ خلاصہ اور عالمگیری میں موجود ہے۔ اگر ہلیلا یعنی ہرڑ چوسا اور تھوک اس کے حلق میں داخل ہو گیا تو روزہ فاسد نہ ہوگا جب تک کہ اصل ہرڑ داخل نہ ہو جائے۔ یہ مسئلہ ظاہریہ اور عالمگیری میں موجود ہے۔ اگر شکر چوسی اور پانی اس کا حلق میں داخل ہوا تو اس پر کفارہ لازم آئے گا۔ یہ محیط سخسی میں لکھا ہے۔ جس چیز کا کھانا مقصود نہیں ہو اس سے بچ بھی نہیں سکتا، جیسے مکھی، تو جب روزہ دار کے پیٹ میں پہنچ جائے تو روزہ فاسد نہ ہوگا۔ یہ ایضاح جو کتاب ہے اس میں ہے، اور یہ ایضاح کرمانی کی لکھی ہوئی ہے۔
अगर किसी ने मक्खी पकड़ी और उसको खा गया तो उस पर कज़ा लाजिम होगी, कफ़ारा लाजिम न आएगा, क्योंकि कफ़ारा इसलिए कि मक्खी से जो है नफरत आती है, जिससे नफरत आती है उस पर कज़ा नहीं। ये मसला शरत तिहावी ने लिखा है। अगर किसी को जमाई आए, उसने अपना सर उठाया और उसके हलक में पानी का कतरा किसी पर नाला से टेक लिया तो टपक कर गया तो उसका रोज़ा फासिद हो जाएगा। ये मसला सिराजुल विहाज में लिखा है। अगर मी यानी बारिश का पानी या बर्फ़ किसी मुंह में दाखिल हो गया, बर्फ़ का पानी जो होता है वो मुंह में दाखिल हो गया तो उसका रोज़ा फासिद हो जाएगा। ये मसला सही है और इसको ज़हरिया ने लिखा है। अगर किसी के हलक में पीसने या कूटने या गुबार या दवा का मज़ा या धुआं या खाक या गुबार जो है हवा में उड़ता हुआ होता है, या हवा जो जानवरों के सुम से उड़ता हुआ गुबार होता है वो दाखिल हुआ रोज़ेदार के मुँह में तो उसका रोज़ा नहीं टूटेगा। ये मसला सिराजुल विहाज और आलमगीरी में मौजूद है। अगर रोज़ादार के मुंह में आंसू दाखिल हुआ, अगर थोड़े हों जैसे कि 1-2 कतरे या मसल इसके 2, उसका रोज़ा फासिद न होगा। और अगर बहुत हों यहाँ तक कि उनकी नमकीनी अपने मुंह में पाए और बहुत से जमा हो जाए फिर उनको निगल जाए तो उसका रोज़ा फासिद हो जाएगा। और इसी तरह अगर चेहरे का पसीना रोज़ेदार के मुंह में दाखिल हो तो भी यही हुक्म है। ये मसला खुलासा में लिखा है। ये बदन के मसामुम से जो तेल अंदर दाखिल होता है उससे रोज़ा नहीं टूटता। ये शरह मजमा में लिखा है। जो शख्स पानी से नहाया, गुस्ल किया और उसकी सर्दी जिस्म के अंदर महसूस हुई तो उससे रोज़ा फासिद न होगा। ये मसला नहरुल फ़ैक ने लिखा है और आलमगीरी ने भी लिखा है। अगर आँख में कुछ दवा टपकाई तो हमारे नज़दीक उससे जो है रोज़ा फासिद न होगा। ये मसला फतावा आलमगीरी ने भी लिखा है। अज़ीज़ मोहतरम, मैंने अर्ज़ किया कि रोज़ा फासिद न होगा अगरचे उसका मज़ा हलक में पहुंच जाए। अगर किसी के थूक में सुरमा का या सुरमा जो हम आँखों में लगाते हैं उसका जो है असर या रंग ज़ाहिर हो तो आमा मशाइख का ये कौल है कि उसका रोज़ा फासिद न होगा। ये मसला ज़ख़ीरा में लिखा है। असा भी यही मसला है, ये मतबीन ने लिखा है। अगर किसी को कै हो गई या उसने आज खुद मुँह भर कर या उससे कम कै की और वो आपसे लौट गई या उसने लुटाई या बाहर निकली तो अगर आपसे कै लुटाई या आपने इरादे से मुंह भर कर कै की तो रोज़ा टूट जाएगा, उसके सिवा और किसी सूरत में नहीं टूटेगा। ये मतलब नहरुल फ़ैक ने लिखा है। और ये सब हुक्म उस वक़्त है जब कै में खाना या पानी या पत हूँ और बगलम है तो इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक रोज़ा नहीं टूटेगा। और मुँह भर कर हो तो इमाम अबू यूसुफ का इसमें ख़िलाफ़ है और ये कौल इमाम अबू यूसुफ का इन दोनों के कौल से अहसन है। ये मसला फ़तहुल क़दीर में लिखा है। अज़ीज़ मोहतरम, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम मुसलमानों को कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद पर पूरा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और रोज़े के जो मैंने मसाइल अर्ज़ किए हैं इन पर हमको पूरा जो है अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और मैं आपको आखिर में ये अर्ज़ करता चलूँ कि ये जो मेरे मसाइल मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, मेरी वीडियो जो है ये मसाइलों की जो वाइज़ हैं, बयान है, ये जो है करमानी जो है TV 3 पे और करमानी TV पे जो है जो मेरी तकरीरें हैं, आप इनको जो है सब्सक्राइब करें, दूसरों तक पहुँचाएँ ताकि मुझे भी सवाब हो। आप अमल करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे, आप दूसरों तक पहुँचाएँगे, आपको भी सवाब होगा और फिर दूसरों को भी सवाब होगा जो आगे पढ़ेंगे, क्योंकि ये दीनी इस्लामी है ताकि हम अल्लाह तबारक व तआला के हजूर में नेकियां कमा सकें और आखिरत में जो है हमारे काम आएंगी ये नेकियां। और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम मुसलमानों को इन मसाइल पर पूरा अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्लल बलाग।